الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم فقال الله تبارك وتعالى قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم صدق الله العظيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي آمين يا رب العالمين اس وقت ہماری نشست کا موضوع ہے حب رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور اس کے تقاضے. تو گفتگو کے دراصل دو حصے ہیں. پہلے حصہ یہ کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت, اس کی عظمت کیا ہے, اس کی اہمیت کیا ہے, اس کو ہم جانیں گے انشاءاللہ. اب اس محبت کے عملی اعتبار سے تقاضے کیا ہیں, اس پر انشاءاللہ تعالیٰ گفتگو ہوگی. اللہ تعالیٰ قرآن فرماتے ہیں سورہ احزاب کے آیت نمبر 6 میں النبی اولیٰ بالمؤمنین من انفسہم, نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو اہل ایمان کے نزدیک ان کی جانوں سے زیادہ بڑھ کر عزیز اور محبوب. یہ ایمان والوں کی شان بیان ہو رہی کہ ایمان والوں کا حال یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات مبارکہ ایمان والوں کے نزدیک ان کی جانوں سے زیادہ بڑھ کر عزیز. اللہ نے اس کا جائزہ لینے کی توفیق دی, ہم اس حوالے سے کہاں کھڑے ہیں. چنانچہ قرآن حکیم کے ساتھ احادیث میں بھی اس حب رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر توجہ دلائی گئی. مثلاً بخاری شریف میں بہت مشہور حدیث ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات ارشاد فرمائی کہ تم میں سے کوئی شخص مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ میں اس کے نزدیک اس کے والد اور اس کی اولاد اور تمام انسانوں سے بڑھ کر محبوب نہ ہو. تم میں سے کوئی شخص مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ میں اس کے نزدیک اس کی والد, اس کی اولاد اور تمام انسانوں سے بڑھ کر محبوب نہ ہو جاؤں. اور اس سے بڑھ کر بتا جاتی ہے بخاری شریف کی ایک اور روایت میں جو کہ مسند احمد میں بھی وارد ہوئی ہے, حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ تشریف فرما تھے اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے پوچھا کہ اے عمر رضی اللہ عنہ تم اس سے کتنی محبت کرتے ہو؟ تو انہوں نے فرمایا کہ اپنی جان کے سوا ہر چیز سے بڑھ کر آپ سے محبت کرتا ہوں. بات بھی صحیح کہ وہ دعویٰ غلط نہیں کی. اللہ کے رسول نے پوچھا ابھی تمہارا ایمان تو مکمل نہیں ہوا, اگر تمہاری محبت کا عالم یہ ہے کہ تمہاری جان سے بڑھ کر میں تمہیں محبوب نہ ہوں تو تمہارا ایمان مکمل نہیں ہو سکتا. پھر کچھ سوچ کر تمہارے فاروق رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اب مجھے آپ سے میری جان سے بڑھ کر محبت ہے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ الان اے عمر رضی اللہ عنہ اب تمہارا ایمان مکمل ہوا. اندازہ ہوا کچھ آپ کو آج ہماری محبت اللہ کے رسول کے ساتھ کیسی ہے, اس کا جائزہ لینے کی ضرورت ہے. قرآن حکیم ایک اور آیت ہے کہ وہ ہلا دے رہی انسان, اس میں 8 محبت ایک طرف گنوائی گئی اور 3 محبتیں دوسری طرف گنوائی گئی. وہ یہ کہ تلقین کی جا رہی ہے سمجھانے کے لیے عرض کر رہا ہوں کہ ہم اپنے باطن میں ترازو نصب کریں اور اس کے ایک پلڑے میں 8 محبتیں بیان کریں جو اس حدیث جو اس آیت میں آ رہی ہیں اور دوسرے پلڑے میں 3 محبتوں کو رکھے. پھر دیکھیں یہ آیت توبہ کی آیت نمبر 24, اس میں فرمایا گیا قل اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما لیجئے ان کان آباؤکم وابناؤکم واخوانکم وازواجکم وعشیرتکم, اگر تمہیں تمہارے باپ, تمہاری اولاد, تمہارے بھائی, تمہاری بیویاں, تمہارے رشتے دار, 5 رشتے ہو گئے, 3 مال و اسباب کی محبت ہے, واموال اقترفتموها وہ تجارت تخشون کسادہ ومساکن ترضون خاص, اور وہ مال تم نے بڑی محنت سے کمائی اور وہ تجارت جس کے نقصان کا تمہیں اندیشہ رہتا ہے اور وہ مکانات اور محلات تمہیں بڑے پسند ہیں محبوب ہیں. 8 محبتیں ہوگی, 5 رشتے اور 3 مال تجارت اور مکانات کی محبتیں. فرمایا احب الیکم من اللہ ورسولہ وجہاد فی سبیل, اگر یہ 8 محبتیں ان میں سے کوئی ایک محبت اللہ سے زیادہ تمہیں پسند ہے, اللہ کی محبت سے زیادہ پسند ہے, اللہ کے رسول کی محبت سے زیادہ محبوب ہے ان میں سے کوئی محبت ہے, یا اللہ کی راہ میں اس کے دین کی جد و جہد سے زیادہ عبادت تمہیں محبوب ہے,
فطرت رسول و جو انتظار. اگر یہ آٹھ محبت والا پلڑا بھری ہے اللہ کی محبت سے، اللہ کے رسول کی محبت سے، اللہ کی راہ اس کے دین کی جد و جہد کی محبت سے، فطرت رسول فرمایا کہ جاؤ انتظار کرو، حتی یأتی اللہ بأمری، یہاں تک اللہ کا فیصلہ سنا دے. فیصلہ ہو گیا تو موت کا معاملہ ختم، یا عذاب کا سختی کا معاملہ. واللہ لا یهدی القوم الفاسقین، اور اللہ فاسقین کو نافرمانوں کو ہدایت نہیں دیا. اللہ اس برے انجام سے ہماری حفاظت فرمائے. ہم بھی دیکھیں بھائی ہماری محبت سب سے بڑھ کر کس کی، اللہ کی محبت کا عالم کیا ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کا عالم کیا ہے، اللہ کے دین کی راہ میں جہاد و جدوجہد کی محبت کا عالم کیا ہے، اور یہ پانچ یا آٹھ محبتیں کہاں کھڑی ہیں. اللہ ہمیں جائزہ دینے کی توفیق عطا فرمائے. کیا ملتا ہے اس محبت کی؟ ایک صحابی بڑے پریشانی کے عالم میں اللہ کے رسول کے سامنے اپنا یہ مسئلہ بیان کرتے ہیں. انہیں فکریں دیکھیں کہاں کی ہوتی تھی، ہماری فکریں کیا ہوگی اور ان کی فکریں کیا ہوگی. ان کی فکر یہ تھی، فرمانے کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کے تو کتنے بلند درجات ہوں گے جنت میں، اور آپ کو جنت کے کتنے بلند مقام پر ہوں گے. قرآن بھی کہتا ہے، حدیث بھی کہتی ہے، مقام محمود پر ہوں گے، اور میں نہ جانے کہاں ہوں، معلوم نہیں جنت بھی مجھے ملے گی یا نہیں ملے گی، تو مجھے تو آپ کا ساتھ نہیں مل سکے. اگر میں مل کر جنت میں چلا نہیں گیا اللہ کا فضل و کرم سے چلیے، تو میں آپ کے مقام پر تو نہیں پہنچ سکتا معاملہ، تو میں کیا آپ سے محروم ہوں گا، آپ کا ساتھ مجھے نہیں ملے گا، آپ کی معیت مجھے نہیں ملے گی، اور شاید ان کو رونا بھی شروع کر دیا. بات یہ ایسی تھی، ان کی محبت بھی ایسی تھی اللہ کے رسول کے ساتھ. تو اللہ کے رسول نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم، من یطع اللہ والرسول، جو اللہ کی اطاعت کرے گا، اللہ کے رسول کی اطاعت کرے گا، فاولئک الذین انعم اللہ علیہم من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین وحسن اولئک رفیقا، جو اللہ کی اطاعت کرے گی، اللہ کے رسول کی اطاعت کرے گی، تو یہی تو وہ لوگ ہیں جن پر اللہ نے انعام فرمایا ہے، انبیاء میں سے ہیں، صدیقین میں سے ہیں، شہداء میں سے ہیں، صالحین میں سے ہیں، اور کیا ہی اچھے اور عمدہ یہ رفیق اور دوست حاصل کرا. یہ فکر یہ تھی کہ اللہ کے رسول کا ساتھ ملے گا. تو اللہ کے رسول نے آیت سنا دی، یہ سورہ نساء کی آیت نمبر 69 کا، اور جس میں ذکر یہ آیا کہ جو اللہ اور اللہ کے رسول کی اطاعت کرے، اللہ انبیاء صدیقین شہداء صالحین یہ گروہ بیان ہوئے، نبوت اور نبوت بند ہو گیا تو صدیقین شہداء صالحین کے ساتھ کو رکھے گا، اور یہ بہترین دوست ہیں جنہیں اللہ بنا لے دوست. اللہ ہمیں اپنے رسول کا ساتھ عطا فرمائے، لیکن وہ ساتھ کب ملے گا؟ ایک حدیث کا ذکر کرنا بھی تفصیل آئے گی انشاءاللہ. آپ نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم جامع ترمذی کی روایت میں، من احب سنتی فقد احبنی، جس نے میری سنت سے میرے طریقے سے محبت کی یقیناً اس نے مجھ سے محبت کی، ومن احبنی کان معی فی الجنہ، اور جس نے مجھ سے محبت کی میرے ساتھ جنت میں ہو. یہ عظمت، لیکن اس میں شرط آئی ہے کہ جس نے میری سنت سے محبت کی یقیناً اس نے مجھ سے محبت کی. اور اب عظمت ہے اللہ کے رسول کی محبت کی کہ جس نے مجھ سے محبت کی وہ میرے ساتھ جنت میں ہو. اب تک کی گفتگو کا خلاصہ کیا ہے؟ سورہ احزاب کی آیت نمبر 6 ہم نے سمجھی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم اہل ایمان کے نزدیک ان کی جانوں سے زیادہ بڑھ کر عزیز. بخاری شریف کی حدیث سمجھی، تم مومن نہیں ہو سکتے جب تک کہ تمہارے باپ، تمہاری اولاد اور تمام انسانوں سے بڑھ کر میں تمہیں محبوب نہ ہو جاؤں. پھر بخاری شریف کی مسلم احمد کی حدیث، حضرت عمر رضی اللہ عنہ کا واقعہ، جب تک تمہاری جان سے بڑھ کر میں تمہیں محبوب نہ ہو جاؤں تو تمہارا ایمان مکمل نہیں ہو سکتا. صحابی کا سوال تھا، پریشانی تھی، کیسے میں آپ کے ساتھ ہوں گا؟ فرمایا کہ جو اللہ اور اللہ کے رسول کی اطاعت کرنے والے ہوں گے اللہ کو دوست بنا دے گا آپ کے ساتھ. آخری حدیث ابھی ذکر میں آ گئی، جس نے اللہ کے نبی کی سنت سے محبت کی یقیناً اس نے اللہ کے نبی سے محبت کی، اور جس نے اللہ کے نبی سے محبت کی وہ اللہ کے نبی کے ساتھ جنت میں ہوگا. اللہ ہم ان کا ساتھ جنت میں عطا فرمائے صلی اللہ علیہ وسلم. اگلی بات یہ ہے کہ محبت کچھ تقاضا بھی کرتی ہے کہ نہیں. اب یہ گفتگو کا دوسرا حصہ ہے، اور عملی اعتبار سے اس کی اہمیت زیادہ ہے. گفتگو کا پہلا حصہ حب رسول صلی اللہ علیہ وسلم مختصر بات ہو چکی، اگلی بات میں توجہ کب کی جاتی ہے، اور وہ ہے عملی تقاضے کیا ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کی. تو یہ بات طے شدہ ہے
کہ انسان اس سے محبت کرتا ہے، اس کی بات بھی مانتا ہے، اس کا ادب اور احترام بھی کرتا ہے، اس کی پسند و ناپسند کا خیال بھی کرتا ہے۔ ایک نوجوان ہے، مجھے اپنے والد صاحب سے بڑی محبت ہے، تو اصولی طور پر والد صاحب کا احترام بھی کرنا چاہیے اس سے، لیکن اگر ہم اسے دیکھیں کہ وہ ماں باپ کے ساتھ بدتمیزی کرتا ہے، بد زبانی کرتا ہے، تب اس کے ارادے کو قبول کریں گے کہ وہ ماں باپ کا احترام کرنے والا ہے؟ قبول کریں گے؟ سوال ہی پیدا کر۔ اسی طرح وہ کہیں گے مجھے اپنے ماں باپ سے بڑی محبت ہے، اور کسی دن آپ کو پتہ چل جائے کہ والد نے چار کام اس کو کرنے کو کہے تھے، ایک بھی نہیں کیا، یا چار کرنے کو کہے تھے، دو تو کٹا دے، دو تو نہ کیے، تو والد صاحب اس کی محبت کے دعوے کو قبول کریں گے؟ نہیں کریں گے۔ بھائی تو محبت کا دعویٰ کرتا ہے، لیکن میں نے جو تجھ سے بات کی تھی، جو تجھے حکم دیا تھا، تو نے مجھ سے بات تو نے مانا نہیں، تو کیسے تیری محبت کا دعویٰ سے اقرار کر سکتا؟ ایسے ہی آپ کا کیا خیال ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا دعویٰ تو ہو، لیکن ان کی تعلیمات پر عمل نہ ہو۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا دعویٰ تو ہو، لیکن ان کا ادب اور احترام نہ ہو۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا دعویٰ تو ہو، لیکن ہمارے شب و روز ان کی زندگی کے مطابق نہ ہو۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا دعویٰ تو ہو، محبت کا دعویٰ تو ہو، لیکن ان کی زندگی کا جو رخ تھا، جو مشن تھا، جو جد و جہد تھی، اس سے انسان کو کوئی سروکار نہ ہو، تو کیا محبت کے ایسے دعوے اللہ کے ہاں قابل قبول ہو سکے؟ سوال ہی بیٹھے۔ کچھ اسی طرح کے دعوے یہود و نصارہ بھی کرتے تھے، ابراہیم علیہ السلام کے مطابق وہ کہہ رہے تھے وہ ہمارے رسول تھے، ہم تو نہیں مانتے ہیں، دعویٰ کرتے تھے اس بات۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں کہا ہے، سورہ نساء کی آیت نمبر 68 میں فرمایا کہ ان اول الناس ابراہیم الذین تبعوه وهذا النبی والذین آمنوا معه۔ ابراہیم علیہ السلام کے قریب ترین تو وہ لوگ ہیں جنہوں نے ابراہیم علیہ السلام کی اتباع یعنی پیروی کی، اور یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ابراہیم علیہ السلام کے قریب ہیں، اور یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان آنے والے لوگ ابراہیم علیہ السلام کے قریب ہیں۔ دوبارہ سمجھ لیجیے، یہود نصارہ دعویٰ کر رہے تھے ابراہیم علیہ السلام سے محبت کا، ان کو مان لے، پیروی نہیں کرتے تھے، طالبان کو بلا دیا تھا۔ قرآن کہہ رہے کہ ابراہیم علیہ السلام کے قریب قریب تو وہ ہیں جو کہ اتباع کرنے والے ہوں، پیروی کرنے والے، اور یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہیں۔ حالانکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے درمیان اور ابراہیم اور اسماعیل علیہ السلام کے درمیان 2500 سال کا فرق ہے، جسمانی اعتبار سے دور لیکن حقیقت کے اعتبار سے قریب۔ یہ ملت ابراہیم ہی پر ہے، ابراہیم علیہ السلام ہی کی تعلیمات کو آگے بڑھا رہے ہیں، تو کہا یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کے قریب ہیں، ان کے ساتھ ایمان لانے والے اہل ایمان ابراہیم علیہ السلام کے قریب ہیں، نہ کہ تم جو دعویٰ کرو کہ ہمیں محبت ابراہیم علیہ السلام سے۔ تو معلوم ہوا محبت کا دعویٰ اس وقت صحیح قرار پائے گا کہ جب کہ جس کی محبت کا دعویٰ کیا جا رہا ہے اس کی پیروی بھی کی جائے گا۔ اگر یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کے عمل، اللہ تعالیٰ نے یہاں تک کہا ہے قرآن حکیم میں سورہ آل عمران آیت نمبر 31 میں الفاظ آئے، قل ان کنتم تحبون اللہ، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما دیجیے ان لوگوں سے، اگر تم اللہ سے محبت کا دعویٰ کرتے ہو، اس کے پس منظر میں بھی یہود و نصارہ کا بیان ہے، وہ بھی دعویٰ کرتے تھے اللہ کو ماننے کا، تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں اگر اللہ سے محبت کا دعویٰ کرتے ہو تو نبی سے کہہ دیجیے فتبعونی، آپ فرما دیجیے ان لوگوں سے میری اتباع کرو، میری پیروی کرو، یحببکم اللہ، اللہ تم سے محبت فرمائے گا، ویغفر لکم ذنوبکم، اللہ تمہارے گناہوں کو بخش دے گا، واللہ غفور رحیم، اور اللہ بہت بخش دینے والا، مسلسل رحم فرمانے والا۔ اللہ کی محبت کا دعویٰ بھی کب صحیح قرار پائے گا؟ جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع ہوگی، پیروی ہوگی۔ ایک ہوتی ہے اطاعت، وہ عموماً ہوتی ہے حقوق کے معاملے میں، یہ کرو یہ نہ کرو، وہ بھی نہ کرو، اور ایک ہوتی ہے اتباع، اس سے درجات کی بلندی ہوگی انشاءاللہ، اللہ کے قرب کو اور بڑھا سکیں گے۔ اتباع ایک ایک عمل میں، ایک ایک بات کی پیروی میں اتباع ہے، اطاعت ہے حقوق کے معاملات میں، یہ کرو یہ نہ کرو، اور اتباع ایک ایک عمل کی نقالی اور پیروی میں۔ تو اللہ کی محبت کا دعویٰ اس وقت صحیح قرار پائے گا جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع اور پیروی کی جائے۔ اور ایک حدیث میں سنا دی، پھر عرض کر رہا ہوں اس تسلسل میں، اللہ کے رسول کی محبت کا دعویٰ بھی کب صحیح قرار پائے گا؟ جب ان کی پیروی کی جائے، جیسے کہ حدیث میں نے آپ کو سنائی جامع ترمذی کی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من احب سنتی فقد احبنی، جس نے میری سنت میرے طریقے سے محبت کی، یقیناً اس نے مجھ سے محبت کی۔
تو دوسری بات میں نے آپ کے سامنے رکھی وہ یہ, وہ ابراہیم علیہ السلام کو ماننے کا دعویٰ کر رہے تھے, قرآن کریم جو پیروی کرے گا اس کا دعویٰ صحیح, ابراہیم علیہ السلام کو جو پیروی کر رہا ہے وہ اس سے محبت کے دعوے میں صحیح, اللہ کی محبت کا دعویٰ اس وقت صحیح قرار پائے گا جب اللہ کے رسول کی اتباع ہو صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ کے رسول کی محبت کا دعویٰ اس وقت صحیح قرار پائے گا جب اللہ کے رسول کی سنت و تعلیمات کی پیروی. حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم رخصت فرما رہے تھے تو آپ کا انداز ایسا تھا رخصت کرنے کا کہ معاذ کو محسوس ہوا کہ آئندہ میری ملاقات اللہ کے رسول سے نہیں ہو سکتی, ان کی آنکھوں سے آنسو جاری ہوئے کہ میں اللہ کے رسول سے رخصت ہو رہا ہوں پھر ان کا قرب نہیں ملے گا, ان کا ساتھ نہیں ملے گا, ان کی معیت نہیں ملے گی. اللہ کے رسول نے تسلی دی صلی اللہ علیہ وسلم, اے معاذ مجھ سے سب سے زیادہ قریب وہ لوگ ہوں گے, مجھے سب سے زیادہ محبوب وہ لوگ ہوں گے جو میری پیروی کرنے والے ہوں گے, میری اتباع کرنے والے ہوں گے, وہ کوئی بھی ہو اور کہیں بھی ہو وہ سب سے زیادہ ہو سکتے ہیں. تو آج ہمارے ساتھ بھی محمد ہو سکتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم, کس طرح؟ اگر ہم ان کی تعلیمات پر عمل کر رہے ہوں, ان کی مبارک سنتوں پر عمل کر رہے ہوں, ان کی پاکیزہ سیرت کو اختیار کر رہے ہوں, ان کے مشن میں ان کی جد و جہد میں شریک ہوں, تو ایک ایک بندے پر اللہ کے رسول کا ساتھ انشاءاللہ تعالی اس طور پر محسوس کر سکیں گے. اللہ ہمیں اس کی توفیق عطا کرے. بات اور آگے بڑھاتے ہیں, اب اس محبت کے عملی تقاضے کیا ہے تو میں تین باتیں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں. پہلی بات, اس محبت کا تقاضا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا احترام کیا جائے, ادب کیا جائے. نمبر دو, اس محبت کا تقاضا ہے کہ آپ کے ایک ایک قبل کی پیروی کی کوشش کی جائے, اور نمبر تین, آپ کی پیروی میں اس بات کا خیال رکھا جائے 23 برس کا معاملہ کیا تھا آپ کی زندگی کے رخ کا, اس کی بھی پیروی کی جائے. تین بات ہوگی اس محبت کے عملی تقاضوں کے اعتبار سے, تین بات درج کر رہا ہوں. نمبر ایک, آپ کا ادب اور احترام کیا جائے. نمبر دو, آپ کی ایک ایک سنت کی پیروی کی کوشش کی جائے, اور نمبر تین, جو آپ کی 23 برس کی زندگی کی جد و جہد تھی اس پر عمل درآمد کرنے کی کوشش کی جائے. آئیے ان کو تھوڑا تھوڑا کر کے مختصر سمجھتے ہیں. پہلا تقاضا میں عرض کر رہا ہوں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ادب اور احترام. جیسے کہ عرض کیا جا چکا, جسے محبت ہوگی جیسے والد صاحب سے ہے تو ادب اور احترام بھی لازمی سی بات ہے. اسی طور اللہ کے رسول کا ادب اور احترام صلی اللہ علیہ وسلم یا آپ سے محبت کا تقاضا ہے. چنانچہ قرآن ہمیں بڑی ایک سخت آیت عطا کرتا ہے, سورۃ الحجرات کی آیت نمبر 2 فرمایا گیا, یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی. اے وہ لوگ جو ایمان لائے ہو اپنی آواز کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز سے بلند نہ کرو. ولا تجہروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض, اور اس طرح بلند آواز سے اس سے گفتگو نہ کرو جیسے آپس میں ایک دوسرے سے بلند آواز سے گفتگو کرتے ہو, بدتمیزی ہو جاتی ہے بے ادبی. ورنہ تمہاری نیکیاں تمہارے اعمال ضائع ہو جائیں گے اس حال میں کہ تمہیں شعور تک نہیں ہوگا اس کا. آپ اس کی حساسیت کو محسوس کریں. میں سمجھتا ہوں کہ پورے قرآن میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے احترام کے حوالے سے یہ آیت حساس ترین آیت ہے, موسٹ سینسٹیو آیت ہے. ایمان والوں اپنی آواز کو نبی کی آواز سے بلند, بغیر بڑی حقیقی سی بات لگ رہی, بلند آواز سے ایسے نہ پکارو جیسے ایک دوسرے کو پکارتے ہو, نتیجہ کیا نکلے گا وہ بڑا خطرناک. ساری نیکیاں ضائع ہو جائیں گی, سارے آواز ضائع ہو جائیں گے اس حال میں کہ تمہیں پتہ بھی نہیں چلے گا, شعور بھی نہیں. اب اندازہ کیجیے, احترام کی بات عرض کر رہا ہوں, ادب کی بات عرض کر رہا ہوں, آواز سے ذرا آواز بلند ہوئی تو نیکیاں ضائع, صحیح نا؟ اللہ کے نبی کی حدیث بیان ہو رہی ہو صلی اللہ علیہ وسلم, اور کوئی شور مچا رہا ہو, باتیں کر رہا ہو, بےحدی ہے کہ نہیں؟ اللہ کے نبی کا روزہ مبارک ہو, کوئی چلا چلا کے باتیں کر رہا ہو, یہ بےحدی بے شمار. کسی سے گفتگو ہو گئی, بحث ہو رہی ہے, میں اور آپ ایک بات کہہ رہے ہیں, سامنے والے نے کہا اللہ کے رسول نے تو یہ بات صلی اللہ علیہ وسلم, حدیث رسول آ گئی, اللہ کے نبی کی بات آ گئی. اب بھی ہم اڑے اس لیے کہ بھائی تو نے کیا کہہ دیا, وہ ساتھ ہو جائے گی,
گھر میں کوئی معاملہ آ گیا, نکاح کا معاملہ ہے, میت کا معاملہ ہے, ولادت کا معاملہ, کوئی اور مسئلہ آ گیا, اور معاملہ کو پیش آ گیا, کوئی تکلیف آ گئی, بتایا جاتا ہے کہ حدیث میں تو یہ بات موجود ہے, سنت میں تو یہ بات موجود ہے. آپ کوئی کہے بھائی ہم تو برادری کے رواج پر بند کریں, کیا میرے زمانے کے ساتھ جینا بھی تو ہے, رہنا بھی تو ہے, گستاخی ہے کہ نہیں؟ اللہ کے رسول کی تعلیم کی طرف برادری کا چلن نفس کی خواہشات کے اوپر آ گیا. کوئی اللہ کے رسول کی سنتوں کا مذاق اڑایا, کوئی کسی کی داڑھی کا مذاق اڑایا, گستاخی ہے کہ نہیں؟ کسی داڑھی والے نے بھی اپنی مرضی سے داڑھی رکھی تھا؟ جو مسلمان کی داڑھی رکھتا ہے کیوں رکھتا ہے؟ اللہ کے رسول کا بکو بک سنت سمجھ کے. اب جو اس داڑھی کا مذاق اڑایا وہ اس کا مذاق اڑا رہا ہے, اس مسلمان کا تھوڑی اڑا رہا ہے, اللہ کے رسول کا مذاق اڑا رہا ہے. کوئی اللہ پردہ کر رہی ہے, اللہ کا حکم بھی ہے, اللہ کے رسول کی تعلیم بھی ہے. اب جو اس کا مذاق اڑا رہا ہے وہ کس کا مذاق اڑا رہا ہے؟ اللہ کے رسول کا مذاق. اس اعتبار سے دوبارہ سمجھ لیجیے, احترام کی بات ہے. آواز سے آواز بلند ہوگی, نیکیاں ضائع ہو جائیں گی. ذرا تمیزی کا پہلو آ گیا, گفتگو میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ آواز بلند ہوگی تو نیکیاں ضائع ہو جائیں گی. جو حدیث کے دس کے درمیان شور مچائے, جو روزہ رسول پر آواز بلند کرے, جو گفتگو میں دلیل حدیث کیا جائے اس کے مقابلے میں کوئی بات کہنا شروع کر دے, جو اللہ کے نبی کی سنتوں کا مذاق اڑائے, جو اپنے گھر میں آنے والے تقریبات کے موقع پر, دیگر معاملات کے موقع پر اللہ کے نبی کی بات کرنے کو چھوڑ دیں اور اس کے مقابلے میں نفس کی بات کو مانے, برادری کی بات کو ترجیح دیں, یہ سب استادی ہے. محبت کا دعویٰ کہاں رہا؟ اس لیے ہم پہلا تقاضا سمجھ رہے ہیں محبت کا, کہ وہ تقاضا کرتی ادب اور احترام. اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہم اس کی توفیق عطا فرمائے, ہم اپنی جانوں سے بڑھ کر اللہ کے رسول سے محبت اور ان کا احترام کریں, ان کی تعلیمات کو آنکھوں سے رکھیں, ان کی تعلیمات پر عمل درآمد کریں, اپنے گھر میں معاملات لائیں اللہ کے رسول کی تعلیمات کو اوپر رکھیں, ان کی ہر سنت سے محبت کریں, اس کی پہلی کرنے کو سعادت سمجھے, جیسے کہ دوسرا ذکر آئے گا انشاءاللہ. تو پہلا تقاضا حب رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا آیا اللہ کے رسول سے محبت کا, وہ ہے ان کا احترام کرنا اور ان کا ادب کرنا. ضد آواز بلند کرنے میں گستاخی بھی بہت بار اشکر ہے. آج کل نعت رسول مقبول تو پڑھی جاتی ہے صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ کے رسول کی شان بیان کرنا یہ عین سعادت کا کام, لیکن اس کے ساتھ موسیقی اور بازی ہونا, اس پر لوگوں کا ناچنا گستاخی نہیں ہوتی. موسیقی جو گانوں کی دھنیں ہیں اس پر نعت رسول مقبول پڑھنا, اور جیسے موسیقی کے پروگرام میں کانسرٹ کے اندر ہلڑ بازی ہوتی ہے, وہ محفل ملاد تو ہلڑ بازی ہوگا, یہ محبت ہے. دنیا کی ناجائز قسم کی عشق و محبت کی داستانوں میں جو گندے الفاظ استعمال ہوتے ہیں, وہ اللہ کے رسول کے استعمال کرنا شاعری میں, یہ گستاخی ہے کہ نہیں؟ اس سے بھی بچنا چاہیے. بڑا ناجائز رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم فی نفسی ہی اپنی ذات بڑی چیز ہے, کہ یہ دھندے ہو رہے ہیں گستاخی ہو رہی, اللہ اس سے ہماری حفاظت. اب آئے دوسری بات کی طرف, حب رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا دوسرا تقاضا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک ایک سنت کی پیروی کی کوشش کرنا. اسی کے اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے سورہ آداب کی آیت نمبر 21 میں, لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ, یقینا تمہارے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں مسلمانوں بہترین نمونہ موجود, بہترین نمونہ, اور ہر موقع کے لیے بتایا تو جائے کہ زندگی کا کون سا گوشہ اور موقع ہے کہ جہاں سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے رہنمائی نہ ملتی, بتایا تو یہ نمونہ نماز کے لیے بھی ہے, یہ گھر کی زندگی کے لیے, کاروبار کی زندگی کے لیے, اور معاملات کی زندگی کے لیے بھی. دوسرا تقاضا اس کر رہا ہوں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک ایک ادا کی پیروی کی کوشش کی. اس کے لیے آپ کا اسوہ حسنہ اسوہ کاملہ ہے, ہر مرحلے کی رہنمائی موجود ہے, تلاش تو کرے تو معلوم تو کرنے سے. ہمارے گھر میں کوئی سیرت النبی کی کتاب ہے صلی اللہ علیہ وسلم, کو احادیث مبارکہ کی کتاب ہے, اس کا مطالعہ ہوتا ہے, اس پر گفتگو ہوتی ہے, کیسے معلوم؟ آج ہمارے بچے بچے کو معلوم ہے فلاں اداکار کا نام کیا ہے, اس کو کتاب کون سی پسند ہے, اس کو لباس کون سا پسند ہے, اس کو گانے کون سے پسند ہیں,
لہٰذا ہمیں یہ معلوم نہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو کون سا لباس پسند تھا، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو کون سے کھانے پسند تھے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو کون سے مشروبات پسند تھے وغیرہ وغیرہ. آج یہ معلوم، یہ بھی گستاخی نہیں. ان ایکٹروں اداکاروں کی زندگیاں خزائے داری لوگوں نے، بڑے بڑے اخبارات پہلے سے چھپتے ہیں، اور اللہ کے رسول کی تعلیمات کو پڑھنے کا، بیان کرنے کا، سننے کا، مطالعہ کرنے کا وقت ہمارے پاس نہیں. گستاخی نہیں ہوتی. ایک ایک ادا کی پیروی کی کوشش کرنا، اس کو میرے کہتے ہیں یہ اتباع. بعض لوگ کہتے ہیں حقوق کا ہے اس بات کا، جو حقوق کے چکر میں لگنا چاہے لگے ہوئے، لیکن جس کو اللہ کی محبت چاہیے، درجات کی بلندی چاہیے، اس کو تو اتباع بنانا پڑے گا، ایک عمل کی نقالی کی کوشش کرنی پڑے گی. جیسے کہ میں نے آپ کو آیت مبارکہ سنائی، سورہ آل عمران کی آیت نمبر 31، اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما دیجیے ان لوگوں سے کہ اگر تم اللہ سے محبت کرنا چاہتے ہو فاتبعونی تو میری اتباع کرو، یحببکم اللہ تو اللہ تم سے محبت فرمائے گا، ویغفر لکم ذنوبکم اور اللہ تمہارے گناہوں کو بخش دے. تو اگر چاہتے ہیں کہ اللہ ہم سے محبت کرے، اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے، اب حکم کے چکر میں محدود نہ رکھیے گا اپنے آپ، بلکہ ہمیں آگے بڑھنا ہے اور اتباع یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک ایک عمل کی نقالی کی پیروی کی کوشش کرنی. ہاں یہ میدان ہم مسلمان کے لیے کھلا ہوا ہے، ہم سے غلط کر کے دوسرے کا جائزہ لیتے ہیں. مولوی صاحب بات تو کر رہے ہیں، مولوی صاحب نے امامہ شریف نہیں پہنا، مولوی صاحب بات تو کر رہے ہیں، مولوی صاحب نے سرما نہیں لگایا، مولوی صاحب کے کپڑوں میں خوشبو نہیں آ رہی. بھائی ساری سنت مبارک ہے، اللہ مولوی صاحب کو بھی توفیق عطا فرما دے، اللہ مجھے بھی توفیق عطا فرما دے، اللہ آپ کو بھی توفیق عطا فرما دے. جتنا اہتمام ہو سکتا ہے کرنے کی کوشش کرتے رہیں گے. یہ دوسروں کا جائزہ لینے کے لیے نہیں ہے، سب سے پہلے اپنا جائزہ لینے کے لیے ہے. مجھے کتنی محبت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے، جتنی بڑھے گی اتنی اتباع بڑھے گی، جتنی اتباع بڑھے گی اتنی اللہ کی محبت بڑھے گی، اتنا اللہ میرے گناہوں کو معاف فرمائے گا ان شاء اللہ تعالیٰ. اپنا جائزہ پہلے لیجیے نہ کہ دوسروں. صحیح. تو یہ دوسرا معاملہ محبت رسول کا، دوسرا تقاضا ایک ایک ادا کی پیروی کی کوشش کرنا، خواہ وہ سرما لگانا ہو، وہ خوشبو لگانا ہو، وہ مسواک کا استعمال ہو، وہ سر کا ڈھانپنا ہو، وہ ٹوپی کا پہننا ہو، وہ مردوں کے ٹخنوں کو کھلے رکھنے کی بات ہو، وہ امام شریف پہننے کی بات ہو، وہ سیدھا سے کھانا کھانے کی بات ہو، وہ مسجد دعاؤں کا اہتمام کرنے کی بات ہو، وہ سونے جاگنے کے آداب کی بات ہو، ساری مبارک سنت اللہ کے رسول نے عطا فرمائی ہے صلی اللہ علیہ وسلم، ان سب پر توجہ ہونی چاہیے، ان سب کی پیروی کی ممکن حد تک کوشش کرنی چاہیے. اب آئیے تیسری آخری لیکن اہم ترین بات کی طرف. تیسرا مطالبہ میں عرض کیا تھا 23 برس کی زندگی کا کیا تھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، 23 برس کی محنت کیا تھی، 23 برس کی سنت کیا تھی، 23 برس کی جد و جہد کیا تھی، 23 برس کا مشن کیا تھا، وہ بھی تو مطالبہ ہے نا. آپ کی محبت کا اس کی پیروی کی جائے، اس پر عمل درآمد کرنے کی کوشش کی جائے. ہم انگریزی میں کہتے ہیں نیور سیٹل فار دا لیس، بھائی کم پہ راضی مت ہو، اوپر سے اوپر تک کی تلاش کرو، آگے سے آگے بڑھنے کی کوشش کرو. ہم دنیا میں کبھی کم سے کم پہ راضی ہوتے ہیں؟ رمضان میں آپ محسوس کیجئے 2 کھانوں سے کام چل جاتا ہے، کبھی امکان ہے کہ دن میں ایک ہی مرتبہ کھانا کھایا ہو کام چل جاتا ہے؟ کم پہ بھی گزارا تو ہو سکتا ہے نا، لیکن نہیں، ہم تو خوب سے خوب تک کی تلاش. جو کرایہ کے مکان میں کام تو چلتا ہے نا اس کا، لیکن وہ کیا کرتا ہے، کم پہ راضی ہوتا ہے؟ نہیں، مالک مکان بننے کی کوشش کرتا ہے. جس کے پاس جھوپڑی ہے اپنی وہ فلیٹ کے چکر میں ہوتا ہے بھائی، جس کا فلیٹ اپنا ہو گیا وہ کہاں جانا چاہتا ہے، بنگلے کے چکر میں جانا چاہتا ہے. سائیکل تھی گزارا ہو رہا تھا نا، جسمانی ورزش بھی ہو رہی تھی، لیکن وہ چاہتا ہے موٹر سائیکل مل جائے. موٹر سائیکل ہوئی تو کیا چاہتا ہے، کار مل جائے. کار پرانی جب کیا چاہتا ہے، نہیں مل جائے. شکر ہے ہیلی کاپٹر اڑنا شروع نہیں ہوئے شہر میں، تو ہو سکتا ہے اس کی بھی تمنا کرنے بیٹھ جائے گا کوئی. افراد کی بات، گورنمنٹ کی بات نہیں کر رہا، فوج کی بات نہیں کر رہا. تو کہیں رکتے نہیں، ہاں رک جاتے ایک جگہ پہ، کہاں دین کے معاملے میں کم سے کم پہ رک جاتے، اللہ کے نبی کی تعلیمات کی پیروی میں کم سے کم پہ رک جاتے. کیوں بھائی، یہ کوئی ایسی بات نہیں کہ اس پہ خوب سے خوب تک کی کوشش کی جائے. پھر غور کیجیے، یہاں میں موٹر سائیکل سے گاڑی پر آ جاؤں، گاڑی سے ہیلی کاپٹر یا جہاز بھی بنا لوں، دنیا تو ختم ہو جائے گی نا، میں بھی ختم ہو جاؤں گا، میرے ساتھ بھی جائے گا نہیں. اتنے محدود میں خوب سے خوب تک کی کوشش کی کیا ضرورت پڑی، بس گزارا کرو بھائی.
بقدر ضرورت ہو اور مجھے اللہ کے رسول کی اتباع کروں گا، وہ چیز کھانے بھی جائے گی مجھے، اللہ کی محبت، گناہوں کی مغفرت، اللہ کا ساتھ، اللہ کے رسول کا ساتھ، نیک لوگوں کا ساتھ، کیا نہیں چاہیے؟ وہ تو نامحدود معاملہ ہے نا، تو جائزہ لینا چاہیے. سنت کی پیروی میں بھی خوب سے خوب تر کا معاملہ، بہترین کا معاملہ کیا ہے، 23 برس کا معاملہ کیا ہے، ورنہ عین ممکن ہے ہم اس بات کو کر رہے ہوں، خوشبو بھی لگا رہے ہوں، سرما بھی استعمال کر رہے ہوں، لیکن طائف کی گلیوں کو بھول جائیں. سمجھ رہے ہیں؟ ممکن ہے ہمیں نماز کے بعد کے اذکار بھی یاد ہوں، رات کو سوتے وقت کی دعا بھی یاد ہو، صبح بیدار ہوتے وقت کی دعا بھی یاد ہو، لیکن ممکن ہے ہم بہت کا میدان بھول جائیں. ایک بزرگ نے بڑی پیاری بات کی، انہیں کا انداز میں آپ کے سامنے رکھ کر، تو وہ بزرگ فرماتے ہیں کہ بیٹا مسواک ضرور کرو، خوشبو ضرور لگاؤ، سرما بھی ضرور لگاؤ، کبھی طائف کی گلیوں میں جا کر بھی مسواک کرو، کبھی طائف کے میدان میں گلیوں میں جا کر بھی خوشبو لگاؤ. صحیح، ٹوپی کا بھی اہتمام ہونا چاہیے، سیدھا سے کھانا کھانے کا اہتمام بھی ہونا چاہیے، مسنون دعاؤں کا بھی اہتمام یقیناً ہونا چاہیے، کبھی وقت کے میدان میں بھی ہو جائے. یہ آج ہم بھول گئے. سوچئے گا، اللہ کے رسول کا خون بہا نہ طائف کی گلیوں میں، اللہ کے رسول کا خون بہا نہ وقت کے میدان میں، اس وقت کوئی امتی بیٹھا ہوا نماز میں لگا ہوا ہو، اپنی ذاتی تصویرات میں لگا ہوا ہو، اور سنت پر عمل کرنے میں لگا ہوا ہو، کیا وہ امتی کہلائے وہ سیف ہو سکتا ہے؟ جبکہ اللہ کے نبی زخمی ہونے کو بہت ہی میدان ہو سکتا ہے. اچھا، اور کا میدان کیوں مار کا پیش آیا؟ طائف کی گلیاں کیوں آپ کے خون مبارک سے رنگین ہو گئی؟ دو کاموں کی وجہ سے. دو کام مستقل آپ کی زندگی میں ہمیں دکھائی دے، ان تمام تر سنتوں کے ساتھ، لیکن ان سے بڑھ کر پوری زندگی. نمبر ایک، اللہ کے بندوں کو اللہ کی دعوت پہنچا، بندوں کو اللہ سے جوڑو، اللہ کو مان لو، اللہ کا ایمان لے آؤ، اس کی بات مان لو، تاکہ تمہاری آخرت سنور جائے. پہلا کام 23 برس. دوسرا کام، اللہ کے بندوں کو سچ کر جا دینا، تاکہ قرآن مل جائے، انصاف مل جائے، زمین سے انسان پر انسان کی روح غلامی ختم ہو جائے، زمین پر اللہ کا عدل والا نظام قائم ہو جائے. اس کو اقامت دین کہتے ہیں، دین کو قائم. یہ 23 برس پہنا جا رہی، یہ آج بھول گئے. تو ساری مبارک سنتیں کسی کی نفی نہیں کی جا سکتی، معاذ اللہ مسافر ہو جائے گی، لیکن خوش سے مختلف تو یہ ہے نا، 23 برس کی سنت تو یہ ہے نا، پہلے دن سے ایک قرآن سنا والے راہ میں کس کو آگے بتایا پہلے اللہ کے نبی نے؟ خدیجہ کو رضی اللہ عنہ پہلے دن مان لیا، اور ایک روایت یہ ہے کہ پہلے دن وہ صدیق بھی مان لے آئے، دوست نے، زید بھی مان لے آئے غلام نے، علی بھی مان لے آئے چھوٹے بھائی کزن صلی اللہ علیہ وسلم اجمعی ہو گیا کہ نہیں، پہلے دن سے دعوت کا کام شروع ہو. اور حجۃ الوداع میں پڑھے کہہ رہے بھائی تم لوگوں نے پہچان پہنچا دیا نا، اب تم آگے انسانی تک اس پیغام کو پہنچاؤ. فجب الشاہد الغائب، جو لوگ تم سے یہاں پر موجود ہیں اب ان لوگوں نے اس پیغام کو پہنچائیں جو یہاں پر موجود ہیں. پہلے دن سے کام چلا، جب اگلے تھے سوالات کا مجمع سامنے ہے حوالے کر دیے گا. آج کس کے کاندھوں پر یہ ذمہ داری؟ میرے اور آپ کے کاندھوں پر ذمہ داری. اس فریضے کو آج بھول گئے، اس سنت کو آج ہم بھول گئے. یہ بہترین سنت ہے، 23 برس کی سنت ہے، مستقل سنت ہے، ایک لمحے کا جس میں فرق. بعض سنتوں میں اختلاف ہے نا بھائی، ہاتھ اوپر باندھے نیچے باندھے، اختلاف ہوتا ہے. تھوڑا آمین زور سے کہیں، آہستہ کہیں، اختلافی باتوں میں جان لینا، اشارہ کرنا ہے نا تھوڑا بہت. بہت سی سنتوں میں اختلاف تھوڑا بہت مل جائے گا، لیکن کیا اس میں کوئی اختلاف ہے کہ دین کی دعوت کا کام کرے یا نہ کرے؟ کوئی اختلاف آج کا سنا زمین اللہ کے دین اس کا آنا چاہیے؟ کوئی اختلاف سنا کسی کو نہیں. جتنی متفق علیہ اگریڈ اپون سنت ہے جس میں کوئی اختلاف نہیں، اتنا آج ہم نے اس کو بلا. اچھا دیکھیے، قرآن کس طرح سنت کو اللہ کے حبیب کے حوالے سے بجا رہا ہے.
قرآن کے روایہ سورہ یوسف آیت 308 میں قل ھذہ سبیلی ادعو الی اللہ علی بصیرۃ انا ومن اتبعنی، اے نبی فرما دیجیے یہ میرا طریقہ ہے، میرا راستہ ہے، میں اللہ کی طرف دعوت دیتا ہوں پوری بصیرت کے ساتھ، میں بھی کر رہا ہوں، میرے اتباع کرنے والے میرے صحابہ بھی یہ کام کر رہے ہیں، تیئیس برس کا راستہ اللہ کی طرف بلاتا ہوں، میں بھی میری اتباع کرنے والے، پھر اتباع نہیں، یہ تیئیس برس کی اتباع ہے۔ اچھا دین کو نافذ کرنے عالموں کو قائل کرنے کہلوایا گیا آپ سے سورہ شورا کی آیت نمبر 15 پہ، وَأُمِرْتُ لِأَعْدِلَ بَيْنَكُمْ، آپ سے کہلوایا گیا مجھے حکم دیا گیا تمہارے درمیان عدل کو قائم کر کے دکھا، نافذ کر کے دکھا، یہ 23 برس کا رخ آپ کو ملے گا، بندوں تک اللہ کی دعوت پہنچانا تھا کہ بندے اللہ کو مانے آخر سمجھ جائے، زمین پر اللہ کے نظام کو نافذ کرنا، عدل کو قائم کرنا تاکہ ظلم ختم ہو، انسان کو انسانوں کی غلامی سے نجات مل جائے، زندگی جو اجینا ہے اس میں اطمینان سکون پیدا ہو۔ اب یہ کام میرے اور آپ کے کانوں پر ہے، ہم صرف یہ نہیں مانتے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں، بلکہ ہم یہ مانتے ہیں دراصل کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے آخری رسول ہیں، ٹھیک ہے بھائی، تب رسول والا کام ہوا کرے، انسانیت کو آج ہدایت کی ضرورت ہے کہ آج بندے اللہ سے دور ہیں کہ نہیں، آج بندے ظلم کا شکار ہیں کہ نہیں، آج زمین میں بے انصافی ہے کہ نہیں، ہے نا، کون ہی کام کرے گا، ہم مانتے کہ رسالت والا فریضہ ہمیں ادا کرنا ہے، کیوں نبوت تو ختم ہو گئی نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اب آگے پہنچانا تو ہمارا کام۔ اچھا قرآن بھی کہتا ہے، قرآن نے کہا سورہ البقرہ آیت 143 میں، میں پڑھی تھی، وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ لِيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا، مسلمانوں کو درمیانی امت بنایا تاکہ تم انسانوں پر اللہ کے دین کے گواہ بنو، گواہی کو دین کی، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول تم پر اللہ کے دین کے گواہ بنو۔ وہ دے گئے نا حجت الوداع کے موقع پر گواہی، بلکہ لے گئے، آپ نے صحابہ سے پوچھا تھا حجت الوداع کے موقع پر، الحمدللہ تو کیا میں نے پیغام پہنچا دیا، سب نے بھاگ کے پہنچا دیا، امانت نصیحت کا حق ادا فرما دیا، تب آپ نے کہا کہ فلیبل الشاہد الغائب، جو خاص میں سے موجود ہیں ان لوگوں کا پیغام کو پہنچا دے جو یہاں پر موجود ہیں۔ اس کام کے لیے فرمایا کہ تمہیں درمیانی امت بنایا تاکہ اللہ کے رسول تم پر دین کے گواہ بنے اور انسان اور اللہ کے دین کے گواہ بنے، ہم تک تو پہنچ گیا نا، اب آگے پہنچانا ہمارا ذات سے شروع ہوگا، گھر سے شروع ہوگا، دوست احباب سے شروع ہوگا، فرض ہے یہاں تک کہ وہ انسانیت کی پیغام پہنچے۔ اچھا دوسرا کام عدل کا قیام، دین کا قیام، دین کا نفاذ، قرآن میں کہتا ہے سورہ الشورا کی آیت نمبر 13 پانچ جلیل و قدر رسولوں کا ذکر آیا، نوح علیہ السلام، ابراہیم علیہ السلام، موسیٰ علیہ السلام، عیسیٰ علیہ السلام اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم۔ فرمایا مسلمان شرع لکم من الدین، دین کے بارے میں وہی تمہیں حکم دیا جا رہا ہے جو ان پانچ رسولوں کو دیا گیا تھا، کیا، ان اقیموا الدین ولا تتفرقوا فیہ، دین کو قائم کرو، نافذ کرو، اس بارے میں کسی تفرقے میں مبتلا نہ ہو۔ پہلے کام کون کر رہے تھے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آج کس کی ذمہ داری، میری اور آپ کی، یہ 23 برس کی سنت، 24 گھنٹے کی سنت، مستقل سنت اللہ کے بندوں کو اللہ کی دعوت پہنچا، اللہ سے کیوں آخرت کا طالب بننا اور زمین سے ظلم کے خاتمے کے لیے اللہ کے دین کو قائم کرنے کی جد و جہد۔ سوچئے گا، سوچئے گا موت مجھے اور آپ کو کبھی بھی آ سکتی، قیامت میں اللہ کے سامنے تو جواب دینا ہے۔ سوچئے ہم تو آج تمنا کرتے ہیں کہ جامع کوثر ہمیں مل جائے، اللہ کے رسول کی شفاعت مل جائے، جنت میں ان کا ساتھ مل جائے، کہیں اگر ایسا ہو گیا کہ اللہ کے رسول سے سامنا ہو جائے بالفرض اور اللہ کے رسول یہ پوچھ بیٹھے، اے میرے امتی تیری زندگی کہاں ہے، اے میرے امتی تیری زندگی کا مقصد کیا ہے، اے میرے امتی تو نے کیا جد و جہد، تو دیکھ میں نے اللہ کی دعوت لوگوں کے سامنے پیش کی، مجھے کانٹے کے راستے میں بچھائے، پتھروں سے مجھے لہو لہان کیا، مجھے گالیاں دی، مجھے قید کیا گیا 3 برس کے، میں نے اپنے صحابہ کے لاشیں دیکھے تھے، طائف کی گلیوں میں مجھے پتھر مارے گئے، مجھے لہو لہان کیا،
مجھے میرے شہر مکہ سے نکالا گیا, ہجرت پر مجبور کیا, اور میں میرے دندان مبارک شہید ہوں, مجھے لبودان کر دیا, میرے چچا کا لاش میں میرے اپنے ہاتھوں سے اٹھایا, امین حمزہ جن کی لاش کا مطلع کیا گیا تو پھر امتی کی گئی تھی, میں نے 260 صحابہ کی جانے میں نے دیے میرے امتی, اس دین کی دعوت کے کام کے لیے, اس دین کے لباس کے لیے, تو نے کیا میرا دین مغلوب تھا, تو کیا کر رہا, کیا تیری جان زیادہ قیمتی تھی یا میری اور میرے صحابہ کی, تیرا مال زیادہ قیمتی تھا یا میرا اور میرے صحابہ کا مال زیادہ قیمتی تھا, تیرے گھر والے زیادہ قیمتی تھے یا میرے اور میرے صحابہ کے گھر والے, کیا تجھے دین کی زیادہ سمجھ تھی یا مجھے اور میرے صحابہ, تو نے کیا کیا اس دین کے کام کے, تو مجھے مانتا تھا, اسے محبت کرتا تھا, میرے مشن سے تجھے کو تعلق تھا, میری 23 برس کی زندگی سے تجھے کو تعلق تھا. سوچئے اگر یہ سوال بھی ہم سے ہو جائے, کیا ہم ان سوالات کے جوابات کے لیے تیار, کیا واقعی اللہ کے رسول سے ہمیں محبت ہے, واقعی کی زندگی سے محبت ہے, ان کی ذکر جو اس سے محبت, سوچئے گا کہ ہم ناکام نہ ہو. اللہ کے نبی کہہ گئے صلی اللہ علیہ وسلم, یہ بھی کہہ گئے وہ بھی دوبارہ سنا تیسری مرتبہ سنا, جس نے میری سنت سے میرے طریقے سے محبت کی اس نے مجھ سے محبت کی, اور جس نے مجھ سے محبت کی وہ میرے ساتھ جنت میں. لیکن آپ نے حدیث سنتے جائیے گا, بخاری شریف کے الفاظ ہیں, مَن رَغِبَ عَن سُنَّتِي فَلَيْسَ مِنِّي, جس نے میری سنت کو چھوڑ دیا, میرے طریقے کو چھوڑ دیا, اس کا مجھ سے کوئی تعلق, کوئی تعلق, یہ 23 برس کی سنت اگر ہم نے چھوڑ دیا بھائی, اور اللہ کے رسول کہتے ہیں مجھ سے کوئی تعلق نہیں, شفاعت کہاں ملے, جامع کوثر کہاں ملے, جنت ان کا ساتھ کہاں ملے گا, اس کے متعلق سوچئے گا, کیا ہم یہ محنت کر رہے, کیا واقعی دنیا کے رشتوں اور مال و اسباب سے بڑھ کر ہمیں اللہ کے رسول سے محبت ہے, کیا اپنی جان سے بڑھ کر اللہ کے رسول سے محبت ہے, کیا واقعی ان کا ادب اور احترام ہمارے سینوں میں ہے, کیا واقعی ان کی مبارک سنتوں کی انفرادی زندگی میں عمل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, کیا اجتماعی سطح پر وہ جد و جہد کر رہے ہیں دین کی دعوت کے لیے, دین کے قیام کی جد و جہد کے لیے جو 23 برس اللہ کے رسول نے کی. اللہ آپ کو اور مجھے اس کے متعلق سوچنے کی اور اپنے عمل میں درست کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. جزاکم اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.